اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، قالوا یا رسول اللہ ومن یابا، قال من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا. ہم سب کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی سے بچنا چاہیے، اس لیے کہ یہ نافرمانی ہماری نیکیوں کو مٹا دیتی ہے، گناہوں میں اضافہ کرتی ہے، اور بعض نافرمانی تو ایسی ہے کہ انسان ایک مسلمان دین سے ہی نکل جاتا ہے. اس لیے کوشش کرنا چاہیے کہ نافرمانی نہ ہو، پوری کوشش کرنی چاہیے. لیکن آج ہمارے سماج اور معاشرے میں اگر آپ نظر دوڑائیں گے تو دیکھیں گے کہ نافرمانیاں بالکل واضح ہیں، جیسے نماز نہ پڑھنا، روزہ چھوڑ دینا، داڑھی مڈانا. داڑھی مڈانا تو بالکل ایک فیشن بن گیا ہے اور اس کو برا سمجھتے ہی نہیں ہیں. کپڑوں کو ٹخنے سے نیچے پہننا اور جھوٹ بولنا، گالی دینا، کتنی نافرمانیاں ہیں جسے بیان نہیں کیا جا سکتا. اس لیے اس حدیث کو ہم لوگوں کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے اور نافرمانیوں سے بچنا چاہیے.